देवल की जान किस्त 85। रात के तकरीबन 2:30 बज रहे थे। शाह हवेली मुकम्मल खामोशी में डूबी हुई थी। बाहर ठंडी हवा दरख्तों की शाखों से टकराकर सरसराहट पैदा कर रही थी। दूर कहीं बारिश होने की वजह से मौसम खुशगवार था। हवेली के लान की लाइट्स मध्यम रोशनी बिखेर रही थी। ज़यान और आयला अपने कमरे में सो रहे थे। ज़यान हमेशा की तरह एक हाथ आयला के गिर्द हिफाजती अंदाज में रखकर सोया हुआ था, जैसे नींद में भी उसे अपनी जान से दूर नहीं करना चाहता हो। अचानक आयला की आंख खुल गई। उसने छत की तरफ देखा, फिर घड़ी देखी। ओहो, अभी तो रात है। वो चंद लम्हे खामोश लेटी रही, फिर उसके चेहरे पर शरारती सी मुस्कुराहट आ गई। सब सो रहे हैं, मतलब अब कुछ मज़े किए जाएं। उसने आहिस्ता से ज़यान का हाथ अपने ऊपर से हटाया, मगर जैसे ही वो उठने लगी, ज़यान ने बग़ैर आँख खोले उसकी कलाई पकड़ ली। कहाँ जा रही हो? आयला चूक गई। आप सो नहीं रहे थे? ज़यान ने आंखें बंद रखते हुए हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, मैं सो रहा हूँ, लेकिन मेरी बीवी जब भी शरारत का प्लान बनाती है, मुझे खुद ब खुद पता चल जाता है। आयला ने होंठ फैला लिए। मुझे नींद नहीं आ रही। तो मेरे पास लेट जाओ। नहीं। फिर? मुझे आइसक्रीम खानी है। ज़यान ने एक आंख खोली और घड़ी की तरफ देखा। रात के 2:30 बजे? हाँ। अभी? जी अभी। नहीं। आयला ने फौरन कंबल ओढ़ लिया। ठीक है, फिर मैं आपसे बात भी नहीं करूंगी। ज़यान ने हंसी रोकते हुए उसकी तरफ देखा। ये कौन सा नया ड्रामा है? मैं नाराज़ हूँ। क्यों? क्योंकि आप मुझे प्यार ही नहीं करते। ज़यान फौरन सीधा होकर बैठ गया। ये किसने कहा? आपने आइसक्रीम नहीं खिलाई। ज़यान ने माथे पर हाथ मारा। या अल्लाह, इस लड़की का क्या करूं? चंद लम्हे बाद वो हार मान गया। चलो। आयला खुशी से उछल पड़ी। सच? हाँ, लेकिन सिर्फ हवेली के किचन तक। नहीं, बाहर वाली आइसक्रीम चाहिए। आयला, प्लीज़। वो इतना मासूम सा मुंह बनाकर खड़ी हो गई कि ज़यान हंस पड़ा। तुम बड़ी बड़ी कमज़ोरी हो। 5 मिनट बाद ज़यान ने जैकेट पहनी, आयला को भी गरम शाल ओढ़ाई और दोनों खामोशी से नीचे उतरने लगे। मगर जैसे ही दोनों सीढ़ियों से नीचे आए, सामने हमजा और अरसलान बैठे चिप्स खा रहे थे। चारों की नज़रें एक दूसरे से मिली। चंद सेकंड खामोशी रही, फिर हमजा बोला, वाह भई, आधी रात को भाभी को भगाकर कहाँ ले जा रहे हैं? अरसलान ने फौरन कहा, देखा, मैंने कहा था ना भाई, ज़रूर कहीं जा रहे होंगे। आयला हंसने लगी। ज़यान ने दोनों को घूरा। तुम दोनों अभी तक जाग रहे हो? हमजा ने चिप्स मुंह में डालते हुए कहा, भूख लग रही थी। आयला फौरन बोली, हम आइसक्रीम खाने जा रहे हैं। दोनों भाई एक साथ उछल पड़े। हम भी चलेंगे। ज़यान ने फौरन जवाब दिया, हरगिज़ नहीं। क्यों? क्योंकि मैं अपनी बीवी को ले जा रहा हूँ, तुम दोनों को नहीं। हमजा ने ड्रामाई अंदाज में दिल पर हाथ रखा। भाई बदल गए हैं। अरसलान ने आंखें साफ करने की अदाकारी की। हमें तो लगता था हम भी उनकी जान हैं। आयला जोर जोर से हंसने लगी। चलो ना, उन्हें भी ले चलते हैं। ज़यान ने लंबी सांस ली। एक तुम हो जो सब पर तरस खा लेती हो। आखिरकार चारों गाड़ी में बैठ गए। रास्ते भर आयला कभी गाने गुनगुनाती, कभी हमजा को छेड़ती, तभी अरसलान की टोपी खींच लेती। हमजा ने हंसते हुए कहा, भाभी, आप कभी बड़ी भी होंगी? आयला ने फौरन जवाब दिया, नहीं, मैं तो हमेशा ऐसी ही रहूंगी। ज़यान मुस्कुराते हुए खामोशी से उसे देखता रहा। उसके लिए दुनिया की सबसे खूबसूरत आवाज़ आयला की हंसी थी। आइसक्रीम पार्लर पहुंचकर आयला ने एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 4 मुख्तलिफ फ्लेवर मंगवा लिए। ज़यान ने हैरत से पूछा, इतनी कौन खाएगा? मैं। इतनी ठंडी चीज़ तुम्हारे लिए ठीक नहीं। आयला ने मासूम सा चेहरा बना लिया। बस थोड़ी सी। ज़यान ने एक कप अपने पास रख लिया। सिर्फ यही। आयला ने चुपके से हमजा के हाथ से दूसरा कप भी उठा लिया। हमजा ने शोर मचा दिया, चुरा ली। अरसलान हंस हंस कर दोहरा हो गया। ज़यान ने आयला की तरफ देखा तो वो मासूम बनकर खड़ी थी, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मैंने नहीं ली। हमजा ने खाली कप दिखाया। फिर ये खुद चल कर गया। आयला हंसी रोक ना सकी। वापसी पर गाड़ी में आयला को अचानक नींद लगी।
زیان نے فوراً گاڑی کی رفتار آہستہ کر دی، اس کو اچھی طرح درست کی اور نرمی سے اس کا سر اپنے کندھے پر ٹکا دیا۔ چند ہی لمحوں میں وہ گہری نیند سو گئی۔ حمزہ اور ارسلان خاموش ہوئے۔ حمزہ نے دھیرے سے کہا، بھائی آپ وقارتے ہیں۔ زیان نے سوئی ہوئی آئلہ کی طرف دیکھ کر آہستہ سے جواب دیا، یہ میری زندگی ہے، اس کی ایک مسکراہٹ کے لیے میں پوری دنیا سے لڑ سکتا ہوں۔ رات کی گوئنگ سڑک پر گاڑی آہستہ آہستہ شاہ حویلی کو تو بڑھ رہی تھی۔ اگلی صبح کے تقریباً 9 بج رہے تھے۔ شاہ حویلی میں ہلکی ہلکی دھوپ پھیل چکی تھی۔ لان میں رنگ برنگے پھول ہوا کے ساتھ جھوم رہے تھے۔ پرندوں کی چہچہاہٹ پورے ماحول کو خوشگوار بنا رہی تھی۔ کچن سے تازہ پراٹھوں، چائے اور آملیٹ کی خوشبو پورے گھر میں پھیل رہی تھی۔ اوپر کمرے میں زیان پہلے ہی جاگ چکا تھا، مگر آئلہ ابھی تک گہری نیند سو رہی تھی۔ وہ چند لمحے خاموشی سے اس کے معصوم چہرے کو دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ شہزادی، صبح ہو گئی ہے، دوائی بھی کھانی ہے۔ آئلہ نے کمبل اور اوپر کھینچ لیا۔ مجھے نہیں اٹھنا۔ زیان ہنس دیا، اگر 5 منٹ میں نہیں اٹھیں تو انہیں خود اٹھا دوں گا۔ آئلہ نے کمبل کے اندر سے ہی جواب دیا، آپ ڈرا رہے ہیں؟ نہیں، بتا رہا ہوں۔ 5 منٹ بعد بھی جب آئلہ نہ اٹھی تو زیان نے نرمی سے اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیا اور واش روم تک لے کر گیا۔ جلدی سے فریش ہو کر آؤ۔ آئلہ فریش ہونے کے بعد دوبارہ بستر پر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ زیان بیڈ کے پاس گیا اور کمبل کھینچ کر آئلہ کو دوبارہ اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ آئلہ نے چونک کر آنکھیں کھولے۔ ارے یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو نیچے لے جا رہا ہوں، میں خود چل لوں گی، اب دیر ہو گئی۔ وہ اسے اٹھائے ہوئے ہی نیچے لے آیا۔ جیسے ہی دونوں ڈائننگ ہال میں داخل ہوئے، حمزہ اور ارسلان ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرا دیے۔ حمزہ نے فوراً کہا، بھابھی آپ کے تو بڑے مزے ہیں، ہمیں تو کوئی ایسے نہیں اٹھاتا۔ آئلہ نے شرارتی انداز میں جواب دیا، پہلے تم لوگ اتنے پیارے بنو، پھر کوئی تمہیں بھی اٹھا لے گا۔ سب ہنس پڑے۔ ناشتہ شروع ہوا تو آئلہ نے حمزہ کی پلیٹ سے چپکے سے آلو کا پراٹھا اٹھا لیا۔ حمزہ نے جیسے ہی پلیٹ دیکھی حیران رہ گیا، ارے میرا پراٹھا کہاں گیا؟ آئلہ ایسے ناشتہ کرنے لگی جیسے اسے کچھ معلوم ہی نہ ہو۔ ارسلان نے ہنستے ہوئے آئلہ کی پلیٹ کی طرف اشارہ کیا، بھائی چور ادھر بیٹھی ہے۔ آئلہ نے فوراً پراٹھے کا آخری نوالا کھا لیا۔ اب تو صبح بھی ختم ہو گیا۔ حمزہ نے مصنوعی غصے سے کہا، بھابھی یہ زیادتی ہے۔ آئلہ ہنسنے لگی، اتنا سا پراٹھا تھا، تم دوسرا کھا لینا۔ اسی دوران امی جان جوس لے آئیں۔ زیان نے دوائی نکال کر آئلہ کے سامنے رکھی۔ پہلے دوائی۔ آئلہ نے فوراً منہ بنا لیا، پہلے چائے۔ نہیں، پہلے دوائی۔ پہلے چائے، پہلے دوائی۔ دونوں کی بحث دیکھ کر سب ہنسنے لگے۔ دادا جان بولے، زیان، لگتا ہے تمہیں آئلہ کو منانے کی باقاعدہ ٹریننگ لینی پڑے گی۔ زیان نے مسکراتے ہوئے پانی کا گلاس آئلہ کی طرف بڑھایا، ایکوائرنگ کھا لو گی تو شام کو تمہیں تمہاری پسند کی آئس کریم کھلاؤں گا۔ آئلہ کی آنکھیں چمک اٹھی، وعدہ؟ پکا وعدہ۔ آئلہ نے فوراً دوائی کھا لی۔ حمزہ حیران رہ گیا، بھائی ہمیں بھی یہ فارمولہ سکھا دے۔ ارسلان نے ہنستے ہوئے کہا، بھابھی کو صرف آئس کریم کا نام سننا ہوتا ہے۔ آئلہ نے شرارت سے کشن اٹھا کر دونوں بھائیوں کی طرف پھینکا۔ دونوں ایک ساتھ بچ گئے۔ پکڑ سکتے ہو تو پکڑ لو، یہ کہہ کر آئلہ لان کی طرف بھاگ گئی۔ حمزہ اور ارسلان بھی اس کے پیچھے دوڑ پڑے۔ پورا لان ہنسی سے گونج اٹھا۔ زیان بھی پیچھے آیا، مگر جیسے ہی اس نے دیکھا کہ آئلہ زیادہ تیز دوڑ رہی ہے، وہ فوراً سنجیدہ ہو گیا۔ آئلہ، آہستہ۔ آئلہ ہنستے ہوئے رکی۔ زیان اس کے پاس آیا، نرمی سے اس کا ہاتھ پکڑا اور بولا، تم بھول جاتی ہو کہ ابھی تم مکمل ٹھیک نہیں ہو، اگر تمہیں دوبارہ درد ہوا تو مجھے تکلیف ہوگی۔ آئلہ نے شرمندگی سے سر جھکا لیا، سوری۔ زیان نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، بس اپنا خیال رکھا کرو، باقی شرارتیں جتنی مرضی کر لیا کرو۔ شام کا وقت تھا، بارش تھوڑی دیر پہلے ہی رکی تھی۔ حویلی کے باغ میں مٹی کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اور آسمان پر بادل اب بھی چھائے ہوئے تھے۔ لان میں دادا جان، بابا جانی اور امی جان بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ حمزہ اور ارسلان کسی بات پر ایک دوسرے کو چھیڑ رہے تھے، جبکہ آئلہ ان دونوں کی باتیں سن کر ہنس ہنس کر دوہری ہو رہی تھی۔